آج ہم بات کریں گے انہیلرز کے بارے میں کہ جو لوگ استھما اور سانس کے مریض ہوتے ہیں، جن کو سانس صحیح طریقے سے نہیں آتا، تو وہ کیا کریں، انہیلر یوز کریں گے تو انہیلر کون کون سے ٹائپس کے ہوتے ہیں اور انہیلر کا پراپر یوز کیسے کرنا ہے اور اس کے کیا کیا سائیڈ افیکٹ ہیں. تو آج کی ویڈیو میں یہ سارا کچھ ڈسکس کریں گے. تو آج کی ویڈیو بہت زیادہ انفارمیٹیو ہونے والی ہے، تو میرے ساتھ رہیے گا. تو چلتے ہیں ہماری ویڈیو کی طرف. سب سے پہلے یہ جانیں کہ انہیلر ہوتے کیا ہیں. بیسیکلی انہیلر ایک تین طرح کے انہیلر ہوتے ہیں ہمارے پاس: میٹر ڈوز انہیلر، ڈرائی پاؤڈر انہیلر اور سافٹ مسٹ انہیلر. تو جو لوگ سانس کا پرابلم رکھتے ہیں، جن کو مٹی وغیرہ سے الرجی ہو جاتی ہے، جن کو چھوٹے چھوٹے پارٹیکل سے الرجی ہو جاتی ہے، تو وہ اپنا انہیلر اپنے پاس رکھتے ہیں. تو جب بھی یہ کنڈیشن ہوتی ہے تو وہ انہیلر یوز کرتے ہیں. تو انہیلر کے بیسیکلی یوز یہ ہوا کہ جب ہمیں سانس کا پرابلم ہو تو اس کو ٹریٹ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. بیسیکلی اس میں اسٹیرائڈ اور ویزو ڈائلیٹرز ہوتے ہیں، جو کہ آپ کی سانس کی نالیاں ہیں ان میں کنٹریکشن جو ہو رہی ہوتی ہے، جو سکڑ گئی ہوتی ہیں، انہیں کھولنے میں مدد دیتے ہیں. اس کا یہ ایک بینیفٹ ہے کہ آپ جو میڈیسن وغیرہ یوز کرتے ہیں جیسے کہ مونٹیکا وغیرہ ہوگی، تو اس سے یہ بہتر ہے. بہتر اس لیے ہے کہ وہ بلڈ میں جاتی ہیں، تو یہ بلڈ میں نہیں جاتی، یہ سیدھا آپ کے لنگز میں جاتا ہے. جو کہ آپ اس کا پف لیتے ہیں ایک، تو وہ آپ کے لنگز میں جاتا ہے، سیدھا آپ کی سانس کی نالیوں کو سکڑنے سے بچاتا ہے اور وہ آپ کی سانس کی نالیوں کو کھولتا ہے. تو سمپلی یہ صرف لنگس پہ ایکٹ کرے گا، پورے بلڈ میں نہیں جائے گا، اسٹمک کو اپسیٹ نہیں کرے گا. سیدھا اس نے ٹارگٹ سیل پہ جانا ہے اور اپنا کام کرنا ہے. ایک انہیلر ہمارے پاس فلوٹی کیسون اور سیلمیٹرول کی کمبینیشن فارم میں آتا ہے، جو کہ ہمارے پاس ہے سیریٹائڈ ایووہیلر کے برانڈ نیم سے آتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بیوڈیسونائڈ اینڈ فارماٹرول کی کمبینیشن میں ہمارے پاس ایک اور انہیلر آتا ہے، اس کا برانڈ نیم ہے سمبیکورڈ. تو یہ انہیلر آپ مارکیٹ سے لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی برانڈز میں آپ کو مل سکتے ہیں. بات آتی ہے کہ اس کو یوز کیسے کرنا ہے. تو آج ہم سیکھیں گے کہ انہیلر کو ہم یوز کیسے کریں گے. سب سے پہلے آپ نے انہیلر کو شیک کرنا ہے. تو پہلے آپ نے ایکسپائری دیکھ لینی ہے کہ وہ ایکسپائری ڈیٹ کا تو نہیں ہے. اس کو شیک کرنا ہے. شیک کرنے کے بعد اس کا جو پف والی سائڈ ہے، یعنی کہ جہاں سے وہ ڈرگ نکلتی ہے، تو اس کو اپنے منہ میں سیدھا رکھنا ہے. تو اپنے سانس کو باہر نکال دینا ہے. مطلب جب آپ بریتھ آؤٹ کر رہے ہیں تو آپ نے سانس کو نکال دینا ہے. جب نکالیں گے تو پھر آپ نے وہ جو انہیلر ہے وہ انہیلر کو اپنے منہ پہ رکھنا ہے. ایک آپ نے پمپ مارنا ہے، اس کا مطلب اس کا جو اوپر پف بنا ہوتا ہے آپ نے وہ دبانا ہے. تو پف ایک آپ کا اندر جائے گا جب، تو آپ نے سانس انٹیک کرنا ہے ساتھ ساتھ. جیسے ہی وہ آپ سانس انٹیک کریں گے، ساتھ اس کی ڈرگز جائے گی، جس سے یہ ہوگا کہ وہ ڈرگ آپ کی لنگس تک پہنچ جائے گی. تو ہو سکے تو میکسیمم آپ نے 5 سیکنڈ تک اپنے سانس کو روکے رکھنا ہے کہ وہ اندر جا کے ایکٹ کرے. تو 5 سے 6 سیکنڈ تک آپ روکے رکھیں، پھر آپ بریتھ آؤٹ کر دیں. تھوڑی دیر بعد 1 گھنٹے سے 3 گھنٹے کے درمیان تک آپ دیکھیں گے کہ آپ نے پف لیا ہے، اس کا اثر شو ہو رہا ہے. تو آپ کی جو سانس کی دقت ہے وہ دور ہو جائے گی. تو اس کے ساتھ ساتھ آپ 1 سے 2 پف ہر 4 گھنٹے بعد لے سکتے ہیں. مطلب ایک دن میں آپ میکسیمم 3 سے 4 دفعہ اس کے پف لے سکتے ہیں. اس سے زیادہ لیں گے تو آپ کو نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس سائیڈ افیکٹ کی طرف چلتے ہیں کہ اس کے سائیڈ افیکٹ کیا کیا ہو سکتے ہیں. سمپلی ہیڈ ایچ، سر کا درد ہو سکتا ہے. سور تھروٹ، گلے کا خراب ہونا، یہ بھی آپ کے ایک سائیڈ افیکٹ میں آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کف بھی ہو سکتی ہے، آپ کو کھانسی ہو جانا، وہ تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے، پھر سیٹ ہو جائے گی. اس کے ساتھ وومیٹنگ وغیرہ، چینج ان ٹیسٹ ہو جائے گا، زبان کا ٹیسٹ چینج ہو جائے گا. اس کے علاوہ ڈیزینس ہو سکتی ہے آپ کو. یہ ساری کنڈیشنز ٹیمپریری ہیں. اگر یہ کنڈیشنز آپ کو ہو رہی ہیں تو آپ اپنی میڈیکیشن لینا، اس کے پف لینا چھوڑ دیں. تو اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں. تو مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہنچ سکے. شکریہ.